دویم جماعت دویم جام دویم کا رزلٹ ہے بھائی بھائی ہمیں بس حاصل لے لیا سر 9 25 اس میں 9 بچے امتحان میں شامل ہوئے تھے اچھا ایک گریڈ میں ہے شفاء الدین امار الدین یہ ایک گریڈ میں آئے شفاء الدین کھڑے ہو جاؤ بھائی کھڑے کھڑے ہو جاؤ اچھا بس باقی بیٹھے نا جس کو نام جس کا نام لیا وہ کھڑے ہو جائے نام میں نے لیا نا وہ کھڑے ہو جاؤ باقی بیٹھے ایک شفاء الدین ہے اور دوسرا امار الدین کمال الدین کون ہے امار الدین وہ ہے اچھا شاباش بی گریڈ میں آیا ہے محمود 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 یہ دو کھڑے ہو گئے اچھا سامنے والا ٹھیک ہے ٹھیک ہے بیٹھو ابھی شاباش ایاز الدین نہیں آیا ہے بدبختی ہے محمد مصطفیٰ مصطفیٰ کون ہے محمد مصطفیٰ یہ شاباش شاباش اور سی گریڈ میں گلا فرید الدین گلا سی گریڈ میں فرید الدین اچھا شاباش فرید الدین توتی رحمان توتی رحمان شاباش محمد زکریہ زکریہ نہیں آیا نہیں آئے ہو اور ڈی گریڈ میں ہے ظفیر الدین ظفیر الدین کھڑے ہو جاؤ نا شاباش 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 بہت اچھا نجم الدین ہے نجم الدین شاباش ذبیح اللہ ذبیح اللہ کدھر ہے شاباش محمد نمبر ایک محمد اجمل محمد نظار الدین محمد قاسم ثناء اللہ محمد اویس رفیق الاسلام فضل اللہ امداد اللہ احسان اللہ وقار احمد محمد عارف ضعیف الرحمان صحیح ہے یہ فیض جماعت سیوم ہے جماعت سوم کا ہے جماعت سیوم کے بچے جماعت سوم کے بچے ٹوٹل 8/14 8/14 مطلب 8 پاس ہیں پاس ہیں اور باقی بچے فیل ہیں اچھا 8/14 سر ٹھیک ہے سر اس میں اے گریڈ نہیں ہے کوئی بی گریڈ میں نقیب اللہ نقیب اللہ کھڑے ہو جاؤ شاباش شاباش نقیب اللہ تنویر احمد تنویر کدھر ہے شاباش شاباش ماشاء اللہ اور سی گریڈ میں سلمان الدین سلمان شاباش سلمان الدین سراج الحق سراج اللہ کون ہے کدھر کھڑے ہو جاؤ بھائی کھڑے ہو جاؤ شاباش شاباش محمد زیاد حفیظ الرحمن حفیظ الرحمن کھڑے ہو جائیں شاباش حذیفہ شاباش ادھر ہے شاباش صحیح ہے نجم السبیل نجم السبیل شاباش ایف گریڈ محمد رحمان محمد رحمان ایف گریڈ شاباش محمد رحمان محمد اسماعیل محمد اسماعیل نہیں آیا ہے محمد طہور امتیاز الرحمان نہیں آیا ہے اور 6 محب نہیں آیا ہے